منافقین کی لائنیں لگ گئیں، منافقین کی پریس کانفرنسیں ہونے لگی، ان کی قراردادیں پیش ہونے لگی کہ یہ بل تو تخریب کاری کے لیے ہے، یہ بل صحابہ کیا جو عظمت کے بارے میں جو بل پیش کیا ہے، ہم اس بل کی تردید کرتے ہیں۔ تو میدان میں ان کے چہرے کھل کے سامنے آئے کہ صحابہ کی گستاخی کرنے والے کون تھے، میدان میں یہ بات ثابت ہو گئی دہشت گردی کرنے والے کون تھے، میدان میں یہ بات کھل کے روز روشن کی طرح آئی کہ تخریب کاری کرنے والے کون تھے۔ عزیزان محترم، دیامر والے پرامن ہیں لیکن ایمان فروش نہیں ہے، دیامر والے مہمان نواز ہیں، دیامر والے جرات پسند ہیں، دیامر والے امن پسند ہیں لیکن ایمان فروش نہیں ہے، بزدل نہیں ہے۔ تم صحابہ کو گالیاں دو، تم ابو بکر کو گالیاں دو، تم عمر اور عثمان کے کارٹون بنا کے کتے کے گردن میں ڈال کر اور تمہیں میں امن کا درس دینے کی ترغیب دو، اللہ کی قسم اگر کسی صحابی کے اوپر ایک بھی شخص زبان درازی کرے، قلم سے، تحریر سے، ہاتھ سے، اس زبان کو بھی نکال دیں گے، اس ہاتھ کو بھی کاٹ دیں گے، اس قلم کو بھی کاٹ دیں گے۔ للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے۔